أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبارك بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، میرے ہم سفر نوجوان ساتھیوں، گزشتہ جمعہ کو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 142 کے حوالے سے ہم نے قبلے کے بارے میں کچھ ابتدائی گفتگو سنی تھی۔ جب سے دنیا بسی ہے، اسلام تب سے ہے۔ دنیا کی ابتدا ہوئی ہے حضرت آدم علیہ السلام سے، اور حضرت آدم علیہ السلام یہ مسلمان تھے۔ اور آدم علیہ السلام کا ام حوا کے ساتھ اجتماع ہوا تھا جدہ کے مقام پر۔ نزول آسمان کے بعد ام حوا اتری تھی حجاز میں، اور آدم علیہ السلام اترے تھے ہندوستان میں۔ پھر سالہ سال کے بعد جب اجتماع ہوا جدہ میں، پھر آدم علیہ السلام مکہ المکرمہ میں رہے، وہیں پر بیت اللہ کی جانب رخ کر کے اللہ کی عبادت کرتے رہے۔ اس وقت سے لے کر خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے تمام انبیاء نے، تمام مسلمانوں نے عبادت کی۔ امم سابقہ کے اندر بھی نماز فرض رہی ہے، لیکن نماز کی حیت، نماز کی تعداد اور ادائی ارکان یہ الگ الگ رہے ہیں۔ جیسی نماز میں اور آپ پڑھتے ہیں، ایسی بالکل اسی طرح سے نماز امم سابقہ نہیں پڑھتی تھی، لیکن نمازیں پڑھتی تھی۔ بعض امتیں خالی رکوع کرتی تھی، بعض خالی قیام کرتی تھی، بعض خالی سجدہ کرتی تھی،
कुरान तो उतरा ही इसी उम्मत पर, कुरान तो किसी उम्मत में था ही नहीं। तो नमाज में कुरान की तिलावत करना सिर्फ इस उम्मत का खासा है, इसके अलावा किसी उम्मत का खासा नहीं है। लेकिन बहरहाल उम्म साबिक़ा भी नमाज पढ़ती थी और रुख होता था खाने काबा की जानिब। जब तूफान नूह आया तो खाने काबा को अल्लाह ने उठा लिया, ज़ाहिरी तौर पर ये निशान ख़त्म हो गए। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वास्ते से खाने काबा को दोबारा तामीर करवाया गया और फिर वहाँ से यह सिलसिला चला हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इब्तिदा में खाने काबा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते थे। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की एक रिवायत है कि अव्वल इब्तिदाए इस्लाम में हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बरस बैतुल्लाह की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी है और उसमें आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस अंदाज से नमाज पढ़ते थे कि सामने बैतुल्लाह भी होता था और बैतुल मक़दिस भी होता है। लेकिन दीगर मुहद्दिसीन ने इस हदीस की नफ़ी की है कि ऐसा नहीं है, यह हदीस सही नहीं बल्कि यह हदीस ज़ईफ़ है। लेकिन इतनी बात तो तय है कि हिजरत से चंद माह पहले या हिजरत के फ़ौरन बाद हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि आप बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ें। क्यों? अल्लाह के अम्र में क्यों नहीं है? अल्लाह पाक ने नमाज पढ़ने का हुक्म क्यों दिया? ये बंदगी के खिलाफ है। अल्लाह पाक ने कुरान क्यों उतारा? ये बंदगी के खिलाफ है। हमारा काम क्या है? समिअना व अतअना, सुन लिया और गर्दन झुका ली। मेरे अल्लाह का फरमान है। क्यों है? अल्लाह जानते हैं। मेरे अल्लाह ने मुझे 2 ही आंखें क्यों दी, पीछे क्यों नहीं दी? मैं कौन होता हूं पूछने वाला? अल्लाह की मर्जी है। वो अल्लाह अगर मुझे ये सामने की 2 आंखें भी ना देता तो कौन पूछने वाला था? कितने हमारे भाई बहन ऐसे हैं जिनको 2 आंखें नहीं है, अगर है तो दिखता नहीं है, तो कौन है पूछने वाला? उनके माँ बाप कुछ नहीं कर सकते, डॉक्टर कुछ नहीं कर सकते, दवाइयाँ कुछ नहीं कर सकती, लाखों रुपया उड़ा दिया लेकिन कुछ भी नहीं हो सका। क्यों? अल्लाह की मर्जी थी, अल्लाह की मशीयत थी। अल्लाह ने कान 2 ही क्यों दिए? अल्लाह ने 4 कान क्यों नहीं दिए? कौन होता है बंदा पूछने वाला? अल्लाह के हुक्म में, अल्लाह के अम्र में कोई पूछने वाला नहीं है। अल्लाह ने फरमा दिया, मेरे हबीब तुम बैतुल्लाह को छोड़कर बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ो। अलबत्ता मुहद्दिसीन ने और शुर्रा ने और मुफस्सिरीन ने इसकी हिकमत बयान की है। हिकमत क्या बयान की है कि जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ लाए तो मदीना मुनव्वरा में यहूदी रहते थे, यहूदी अहले किताब। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चाहा कि अगर मेरा क़िबला भी बैतुल मक़दिस रहे तो शायद ये यहूदी इस्लाम की तरफ माइल होकर इस्लाम ले आएंगे। मसलियत उलमा ने ये लिखी है, लेकिन इसकी वजाहत कुरान में नहीं है। अलबत्ता इसकी अपोजिट तफसीर मजहरी में काजी सनाउल्लाह पानीपती ने लिखी है कि हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैतुल मक़दिस की तरफ मदीना मुनव्वरा में आकर नमाज पढ़ने लगे तो 16 या 17 महीने आपने बैतुल मक़दिस की तरफ नमाज पढ़ी है। 16 महीने तो कन्फर्म है, अलबत्ता 17 के बारे में इख्तिलाफ है। बाज़ रिवायात साहिब मजहरी ने और अक़वाल भी नकल किए हैं, 13, 19 और रिवायतें भी नकल की है, लेकिन सही और मशहूर रिवायत यह है कि 16 या 17। असल है 16 महीने आपने बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी, लेकिन बाज़ लोगों ने कसर को शामिल किया है
بعض نے قصر کو چھوڑ دیا، یعنی کچھ ماہ، 16 مہینے اور کچھ ماہ آپ نے بیت المقدس کی طرف نماز پڑھی۔ جن لوگوں نے کچھ ماہ کو پورا ماہ شمار کیا انہوں نے کہا 17 مہینے، جنہوں نے قصر کو چھوڑ دیا انہوں نے کہا 16 مہینے، اور بعض لوگوں نے کہا 16 یا 17 مہینے۔ صحیح یہی ہے کہ 16 مہینے مکمل، اور بعض ماہ تھے جو اسی 16 میں شامل ہوتے تھے، اس لیے بعض نے کہا 17 مہینے آپ نے ادھر کی طرف نماز پڑھی۔ بہرحال اس دوران میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کے طعنے بھی سنتے تھے۔ یہ عجیب دنیا کا ایک رواج ہے، دنیا کی ایک رت ہے، جن سے لوگوں کو امیدیں ہوتی ہیں وہی طعنے دیتے ہیں اور وہی تنگ کرتے ہیں، اور انسان کو انہی کے طعنوں سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ پرایا کہے، دشمن کہے، لوگ کہے تو بندہ سہ لیتا ہے، سن کے انسنی کر لیتا ہے، لیکن اپنا کہے تو یہ طعنہ بڑا گراں گزرتا ہے۔ یہ اپنے نہیں تھے، لیکن من حیث اہل کتاب یہ اپنے تھے، چونکہ یہ اللہ کو مانتے تھے، یہ قبلہ کو مانتے تھے، یہ آخرت کو مانتے تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبی برحق مانتے تھے، تو یہ اہل کتاب تھے۔ لہذا اہل کتاب ہونے کے ناطے سے مشرکین کی بنسبت یہ لوگ کچھ قریب تھے، اس لیے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان بدبختوں کی طرف سے یہ طعنہ آنے لگا کہ عجیب بات ہے، ایک طرف سے تو محمد ہمارے دین کی مخالفت کرتا ہے لیکن اتباع ہمارے ہی قبلے کی کرتا ہے، دین کی مخالفت کرتا ہے ہماری اور اتباع کرتا ہے ہمارے قبلے کی۔ اس سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور زیادہ تکلیف ہونے لگی۔ آپ نے ایک طرف سے چاہا تھا یہ قریب آ جائیں گے، بجائے قریب آنے کے الٹی سوچ، الٹی کھوپڑی، اور جن لوگوں کی کھوپڑی یہودیوں کی کھوپڑی پر چلتی ہے وہ ہمیشہ الٹی ہی چلتی ہے، ان کو آپ کتنا سیدھا چلانا چاہو گے وہ چلیں گے پھر بھی الٹے ہی۔ دور حاضر کے کچھ مسلمانوں کے اندر بھی یہی کھوپڑی کام کرتی ہے، جتنا ان کو قریب کرنا چاہو گے وہ اتنا ہی الٹی کھوپڑی کی دماغ ہو کر الٹی چلیں گے۔ مسلمان کی خصلت یہ نہیں ہے، مسلمان کی خصلت ہے سمیعنا و اطعنا، اور یہ تیری میری ہے، یہ میرا ایمانی بھائی ہے، کچھ کر رہا ہے غلط فہمی ہے یا کچھ ہے میری طرف سے درگزر ہے، لیکن جن کی خصلت میں وہ چیز پڑی ہوتی ہے ان کو ہزار سمجھاؤ سمجھیں گے نہیں۔ یہودیوں کی یہ خصلت ہے شروع سے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مخالفت کرتے ہمارے دین کی اور اتباع کرتے ہمارے قبلے کی۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اصل قبلہ کعبۃ اللہ تھا، بیت المقدس تو دینی مقصد کے لیے چاہتے تھے، لیکن جب یہ طعنے سامنے آنے لگے تو صاحب مظہری نے روایت نقل کی ہے، ایک مرتبہ حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے، عرض کیا یا جبریل میرا دل یہ چاہتا ہے کہ بیت اللہ میرے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آپ کی ذریت کا قبلہ رہا ہے، لہذا میرا دل یہ چاہتا ہے میرا قبلہ بھی بیت اللہ ہونا چاہیے، خانہ کعبہ ہونا چاہیے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی آپ ہی کی طرح اللہ کا بندہ ہوں، اور آپ کا مقام میرے مقابلے میں اللہ کے یہاں زیادہ مقرب اور زیادہ محترم ہے، لہذا آپ ہی دعا کیجئے۔ حضرت جبریل خود فرما رہے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا مقام اللہ کے نزدیک مجھ سے بڑا ہے، اور حضرت جبریل کون ہے؟ جو فرشتے نہیں، فرشتوں کا بھی سردار، فرشتوں کے بھی مقرب اور تمام نبیوں پر وحی لانے والے حضرت جبریل ہیں، اور فرما رہے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا مقام اللہ کے نزدیک مجھ سے زیادہ معزز اور محترم ہے، لہذا آپ خود دعا فرما دیجیے۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے تھے، اور دعا کے بعد آپ علیہ السلام کبھی کبھی آسمان کی طرف یوں نگاہ اٹھاتے تھے، اس امید پر کہ حضرت جبریل تشریف لائیں گے
اور تحویل قبلہ کا حکم آ جائے گا۔ اس امید پر کبھی کبھی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوران نماز بھی نگاہ یوں اٹھا لیا کرتے تھے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا قبول ہو گئی، آپ علیہ السلام مدینہ المنورہ میں جہاں پر آپ کا قیام تھا، جہاں پر مسجد نبوی آج موجود ہے، وہیں پر آپ کا مقام تھا، وہیں پر آپ کا گھر تھا۔ آپ وہاں سے برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آئے، بخاری میں یہ روایت موجود ہے، برا بن عازب کے گھر میں آئے اور ان کا انتقال ہو گیا تھا، ان کی تعزیت کے لیے آئے۔ یہاں پر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد تعزیت کے ظہر کی نماز ادا کی، اور ظہر کی نماز پڑھا رہے تھے، 2 رکعت پڑھا چکے تھے، اسی درمیان میں حضرت جبریل علیہ السلام آئے۔ پہلے آیت کا ایک ٹکڑا آ گیا، وہ تھا قَدْ نَرَا تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ، یقیناً ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے چہرے کو آسمان کی طرف بار بار اٹھنا۔ آپ دعا میں بھی کبھی آسمان کی طرف دعا اٹھاتے تھے، اور کبھی نماز میں بھی آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے تھے، اور کبھی نماز کے علاوہ بھی آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے تھے۔ اس لیے قرآن نے کہا قَدْ نَرَا تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ، ہم آپ کا بار بار آسمان کی طرف چہرہ اٹھانا یہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ جب ہم دیکھ رہے ہیں، اب ہونا کیا ہے اللہ جانتے ہیں آپ کے دل میں کیا ہے، اور آپ تو دعا بھی کر چکے ہو اور حضرت جبریل سے اس دعا کا اظہار بھی کر چکے ہو، لہٰذا اب حکم آ جاتا ہے۔ وہی پہلے تو یہ آیت نازل ہوگی کہ آپ کو ہم بار بار یہ دیکھ رہے، پھر وہیں پر اللہ رب العزت کا دوسرا حکم آ گیا فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَىٰ، ان قریب ہم آپ کے چہرے انور کو اس جانب پھیر دیں گے جس جانب آپ راضی ہو جائیں گے۔ کیا خدا یہ فرمانا چاہ رہے ہیں کہ علیہ باللہ نبی علیہ السلام پہلے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے پر راضی نہیں تھے؟ راضی تھے، لیکن دل کی چاہت تھی کہ میرا قبلہ بیت اللہ ہونا چاہیے، لہذا اس چاہت کو کا ترضیٰ، آپ راضی ہو جائیں گے، یعنی آپ کا دل اور باغ ہو جائے گا۔ بندے کی تنخواہ ہے 1 لاکھ روپیہ، گزارا چل رہا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کی تنخواہ کر دیتا اس کا باس 1.5 لاکھ روپیہ، وہ لاکھ پر بھی راضی تھا، 1.5 پر بھی راضی ہو گیا، لیکن 1.5 ملنے پر اور خوش ہو گیا۔ یہ تو ادھر مثال نہیں ہے، بس یہ سمجھنے کے لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف بھی رخ کر کے نماز پڑھتے اللہ کا امر سمجھ کر، یہاں بھی راضی تھے، لیکن چاہت یہ تھی کہ بیت اللہ میرا قبلہ ہونا چاہیے، لہذا اس کو کہا ترضیٰ، آپ اس سے راضی ہو جائیں گے۔ اب دیر کس بات کی ہے؟ فولی، پس آپ اپنا چہرہ موڑ دیجیے شطر المسجد الحرام، مسجد حرام کی جانب۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر ظہر کی 2 رکعت نماز پڑھائی تھی۔ 2 رکعت نمازوں کے بعد ایسا لگتا ہے جب آپ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے تھے تو قرآن اترا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف موڑ دیجئے۔ بس وہیں پر حکم آ گیا، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادھر کی طرف مڑ گئے۔ پہلے نماز ادھر کی طرف پڑھاتے، بالکل اپوزٹ۔ جن لوگوں نے مسجد قبلتین دیکھی ہے ان لوگوں نے دیکھا ہوگا بالکل اپوزٹ قبلہ آج یہ ہے، پہلے قبلہ یہ تھا، آپ نماز پڑھا رہے تھے ادھر، وہ اس سائیڈ میں اور ادھر کی طرف، پھر آپ علیہ السلام دوران نماز پلٹ کے آگے ادھر، آپ علیہ السلام پہنچ گئے یہاں، پھر پہنچ گئے مرد، پھر پہنچ گئے بچے، اس کے بعد آ گئی عورتوں، بالکل مڑ کر اس مسجد کا نام آج بھی مسجد قبلتین ہے۔ پہلے ادھر، بعد میں ادھر آ گیا، اور آپ علیہ السلام نے 2 رکعت نماز پڑھائی بیت المقدس کی طرف اور 2 رکعت نماز پڑھائی بیت اللہ کی طرف۔ صحابی رسول فرماتے ہیں کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے
بیتullah کی طرف جو نماز پڑھائی وہ عصر کی نماز ہے. بخاری کے اندر ہی یہ روایت بھی موجود ہے. وہ روایت بھی یہ روایت بھی دونوں روایتیں بخاری کے اندر موجود ہے، لیکن اختلاف دونوں میں کچھ نہیں ہے. اس لیے کہ وہ جو بتا رہے ہیں کہ پہلی نماز پڑھائی عصر کی، تو مکمل نماز پہلی نماز پڑھائی عصر کی، اس لیے کہ ظہر کی نماز پڑھائی تھی قصر. قصر کا مطلب ہے 2 رکعت ادھر کی طرف پڑھائی تھی، 2 رکعت ادھر کی طرف پڑھائی تھی. مکمل نماز یہ ہے. یا محدثین نے اس کی تفسیر اور تشریح دوسری یہ کی ہے کہ ان کو ظہر کی نماز کا علم ہی نہیں تھا. ایک صحابی یہ 4 ظہر کی نماز پڑھ کر وہاں سے آ رہے تھے اور دوسرے محلے کے اندر داخل ہو گئے تو وہاں پر عصر کی نماز پڑھتے ہوئے کچھ لوگوں کو دیکھا اور دوران نماز انہوں نے کہا واللہ، اللہ کی قسم، میں نے اپنے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت اللہ کی طرف نماز پڑھتے اور پڑھاتے ہوئے دیکھا. یہ محلے والے کا امام بھی اسی نماز میں بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف مڑ گیا. اگر مثال کے طور پر ہم لوگ نماز پڑھ رہے تھے ادھر کی طرف اور کوئی قبلہ جاننے والا آ گیا کہ بھائی قبلہ ادھر نہیں، قبلہ ادھر ہے، اور اس نے موڑ دیا تو مڑ جانا چاہیے. لیکن موڑنے والا بھی عالم ہونا چاہیے، مڑنے والا بھی عالم ہونا چاہیے. عالم سے مطلب مولوی نہیں ہے، جاننے والا ہو، ورنہ نماز توڑ کے پہلے تھپڑ مارے گا. اچھا میری نماز کے چھیڑ خانی کر رہا ہے. ایسے ہی جب شہروں کے اندر کم ہوتا ہے، دیہاتوں کے اندر یہ ہوتا ہے، صف اول مکمل ہو گئی، دوسری صف کے لیے امید نہیں ہے باہر سے کوئی بندہ آئے گا، تو جاننے والا آ کر اگلے صف میں سے ایک بندے کو پیچھے کھینچ دیتا ہے. وہ پیچھے کی طرف زور لگاتا ہے یا آگے کی طرف زور لگاتا ہے. اور کئی جگہوں پر جھگڑا ہو گیا، اس نے نماز توڑ لی اور جھگڑا شروع ہو گیا، تو میرے ساتھ یہ کیا کر رہا ہے؟ وہ کہہ رہا بھائی میں اکیلا ہوں پیچھے، میں تمہیں پیچھے کھینچ رہا تھا. کہتا اچھا نماز میں اس طرح کھینچتے ہیں؟ اس بیچارے کو مسئلہ معلوم نہیں تھا، اس کو مسئلہ معلوم تھا، یہ کھینچ رہا تھا، یہ آ نہیں رہا تھا، جھگڑا پیدا ہو گیا. لہذا مسئلہ بھی اس کو بتانا چاہیے جو مانے. جو نہیں مانے بتانا آپ کا کام ہے. آپ ٹھیکیدار نہیں، آپ ذمہ دار ہیں. دین کا ہر جاننے والا ذمہ دار ہے، ٹھیکیدار نہیں ہے. ٹھیکیدار کا مطلب ہے کرو تو کرو ورنہ بھاگ جاؤ، اور ذمہ دار کا کام ہوتا ہے بتانا، وہ کرے یا نہیں کرے. اور ہر مسلمان دین کا ذمہ دار ہے، ٹھیکیدار نہیں ہے. زبردستی تم یہ کرو، ہاں اپنے ماتحت اپنی اولاد اپنے اہل و عیال کے ساتھ زبردستی کر سکتے ہو، لیکن ہر بندے کو کان پکڑ کر لانا چاہو گے ایسا نہیں کر سکتے ہو. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اترا تو مڑنا تھا. صحابہ نے صحابی کی بات کو سن لیا تو وہیں پر مڑ گئے اور نماز ادھر کی بجائے ادھر کی طرف پڑھنی شروع کر دی. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، آپ اپنے چہرے کو مسجد حرام کی طرف موڑ دیجئے. قرآن نے کہا شطر المسجد الحرام، ہونا چاہیے تھا یہاں فَوَلِّ وَجْهَكَ کعبۃ اللہ یا بیت اللہ، خانہ کعبہ کی طرف رخ کر دو، بیت اللہ کی طرف رخ کر دو. لیکن اللہ نے یوں نہیں فرمایا. اللہ نے فرمایا شطر المسجد الحرام، مسجد حرام کی طرف رخ کر لو. اور مسجد حرام کس کو کہتے ہیں؟ جتنا 60 بائی 60 خانہ کعبہ ہے، خانہ کعبہ چاروں طرف سے 60 بائی 60 ہے، تو اتنا ہی یہ مسجد حرام اتنی نہیں ہے، بلکہ مسجد حرام وہ ہے جو مسجد حرام بنائی گئی ہے، چاروں طرف سے جو گھری ہوئی ہے وہ مسجد حرام ہے. قرآن نے کہا مسجد حرام کی طرف. اب قبلہ کون سا ہونا چاہیے؟ قبلہ جو لوگ بالکل خانہ کعبہ مسجد حرام کے اندر نماز پڑھتے ہیں ان لوگوں کے لیے فرض ہے عین کعبہ کو قبلہ بنا لینا. جہاں پر کعبہ ہے اس کعبہ کے کسی ایک حصے کی طرف رخ کر لینا. اسی لیے جو لوگ خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھتے مطاف کے اندر وہ چاروں طرف سے صف لگتی ہے، گول صف لگتی ہے، اور ہم سیدھی صف لگاتے تھے. گول صف اس لیے لگا لیتے کہ کعبہ بالکل سامنے ہونا چاہیے اور کعبہ بالکل دکھنا چاہیے. وہاں پر مطاف کے اندر کعبہ اور امام کے درمیان میں کوئی حجاب بھی نہیں ہونا چاہیے. اسی لیے جو لوگ بیت اللہ گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا ظہر اور عصر کی نماز عام طور پر امام صاحب مطاف کے اندر نہیں پڑھاتے ہیں،
وہ اندر پڑھاتے مطاف کے اندر. تو جہاں مطاف کے اندر نماز پڑھتے تو اس جگہ کو پورا خالی کیا جاتا ہے. امام اور مقتدی کے درمیان میں جو حصہ ہوتا ہے خانہ کعبہ اور امام کے درمیان میں, اس کو خالی کر لیا جاتا ہے. لیکن باقی لوگ چاروں طرف سے سب بنا کر کعبۃ اللہ کی طرف رخ کریں گے. اور جو لوگ خانہ کعبہ سے باہر, مسجد حرام سے باہر, اگر وہ پہاڑی پر ہیں جہاں سے ان کو کعبہ دکھ رہا ہے تو وہاں سے بھی ان کو عین کعبہ کو قبلہ بنانا فرض ہے. لیکن اگر کعبہ نہیں دکھ رہا ہے تو پھر یہ حکم ہے فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, مسجد حرام کی جانب. یہاں پر بھی نہیں کہا کہ عین مسجد حرام, نہ یہ کہا عین بیت اللہ, نہ یہ کہا عین مسجد حرام, بلکہ یہ کہا مسجد حرام کی جانب. اور اس کی تفسیر کی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ما بین المشرق والمغرب قبلۃ, مشرق اور مغرب کے درمیان والا حصہ یہ قبلہ ہے. کس کے لئے؟ باقی لوگوں کے لئے الگ. ہم لوگوں کے لئے ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش, کم سے کم یہ 3 ملک, ان 3 ملکوں کا قبلہ پڑتا ہے مغرب کی جانب. اور مغرب کی جانب بین المشرق والمغربی, اس درمیان میں جو حصہ ہے وہ قبلہ کہلایا جائے گا. اب چونکہ ڈیولپمنٹ ہو گئی, جدید ٹیکنالوجی آ گئی, اب قطب نما آ گئی, لیکن قطب نما بھی عین قبلہ بتائیں گے یہ کوئی ضروری نہیں ہے. یہ قطب نما بھی کبھی ادھر بتاتے کبھی ادھر بتاتے. ہمارے لیے کیا ہے؟ مغربین, ادھر اور ادھر, جہاں سورج غروب ہوتا ہے یہ مغرب اور یہ مغرب, اس کے درمیان والا حصہ ہمارا قبلہ ہے. جموں کشمیر کے لیے قبلہ ڈگری کے حساب سے, پنجاب سے لے کر ادھر پورا کشمیر, اس میں ڈگری کے حساب سے اگر دیکھنا ہوگا 8 ڈگری سے لے کر 13 ڈگری تک, اس کے درمیان میں بندہ کسی رخ کی طرف بھی نماز پڑھے گا اس کی نماز صحیح ہو جائے گی. اگر وہ 8 ڈگری کی طرف نماز پڑھتا ہے نماز صحیح ہو جائے گی. اور 8 ڈگری کیسے ہوگا؟ بالکل اس کونے کی طرف نماز پڑھو 8 ڈگری ہو جائے گا. اور 13 ڈگری یہ ہو جائے گا, اس کونے کی طرف نماز پڑھو تو نماز صحیح ہو جائے گی. بعض لوگوں کو تحقیقات کا ہیضہ ہو جاتا ہے. ہیضہ ایک بیماری ہے جو نہ تھمنے والی ہوتی ہے, جو چلتی رہتی ہے. ایسا ہی بعض لوگوں کو مسئلے بتانے کا یا تقوی کا ہیضہ ہو جاتا ہے. یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بعض لوگوں نے مسجدوں کے رخ موڑ دیے. بس وہ قطب نما بیچ میں رکھیں گے اور دورانی نماز قبلہ خراب کروں تمہارا نماز ہی ہو, آپ کی نماز ہی نہیں ہوتی, یہ کیسے نماز پڑھ رہے ہو؟ حالانکہ خود قبلے کا علم نہیں ہوتا ہے, قطب نما کا علم نہیں ہوتا ہے, اور الجھن میں ڈال دیتے ہیں لوگوں کو. جموں کے اندر ایک مسجد کے اندر کئی ماہ تک لوگوں نے کونے کی طرف نماز کر کے پڑھی. پھر جھگڑا ہو گیا, پھر میں بھی وہاں پر گیا, تو جب میری نماز پڑھا میں نے وہاں سے اٹھایا سیدھا مصلی اور ڈالا یہاں اور خود اللہ اکبر کہہ کر نماز پڑھائی. یہ جو لوگوں کو ہیضہ ہوتا ہے تقوی کا اور علم کا, پہلے خود پوری معلومات ہونی چاہیے, اس کے بعد پھر مسئلہ بتانا چاہیے. ویسے کسی عام آدمی کو مسئلہ بتانے کی اجازت نہیں ہوتی ہے. مسئلہ ہرگز مت بتایا کرو. علماء, محدثین, مفتیان کرام مسئلہ بتاتے ہوئے ڈرتے ہیں. اس لیے آپ نے بہت سارے مفتیان کرام سے مسئلہ پوچھا ہوگا, وہ بتائیں گے اچھا 5 منٹ کے بعد دوبارہ فون کر لینا پھر بتاؤں گا. اس کا کیا مطلب؟ ان کو مسئلہ یاد نہیں, یاد ہوتا ہے, اس کے باوجود وہ دوبارہ تحقیق کر کے مسئلہ بتانا چاہتے ہیں. اور ابھی مفتی سے پوچھا بھی نہیں ہوتا ہے, پورا سوال بھی نہیں کیا ہوتا ہے, اور یہ نقلی مفتی پاس میں بیٹھا کھٹ سے فتویٰ دیتا ہے مسئلہ ایسے ہے. ایسے ہونا کوئی ضروری نہیں ہے. قبلے کے معاملے میں پوری تحقیق ہونی چاہیے. بالکل میں نے عرض کیا, اس قبلے کی اس کونے کی طرف نماز پڑھو گے تو یہ 8 ڈگری ہو جائے گا, اس کونے کی طرف پڑھو گے 13 ڈگری ہو جائے گا, اور یہ جو ہم نماز پڑھے یہ بھی صحیح, وہ بھی صحیح, وہ بھی صحیح. یہ میں مثال دے رہا ہوں, یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ تم ادھر کی طرف, یہ مثال دے رہا ہوں 13 اور 8 ڈگری کا. اور سمپل سا اندازہ کیا ہوتا ہے, پرانے زمانے کے مستری, وہاں نہ یہ قطب نما تھے, نہ انجینئر تھے, نہ کوئی بھی نہیں تھے,
पुराने ज़माने के सिंपल मिस्त्री वो कहते थे गामस में प्रोई मशीद छे ना तब किबल कोर किन छो दबन तब किबल छु योर किसन दबन दो योर छु लोसन लोग मुतन। अब ये सूरज गुरूब होता है अलग अलग। सर्दियों में सूरज बिल्कुल इधर गुरूबेगा, इधर निकलेगा, इधर डूबेगा, और जब गर्मियाँ आएगी उधर निकलेगा, उधर डूबेगा। अब इसने ये सर्दी में इन्होंने मस्जिद की बुनियाद रखी तो इसका किबला यूं बैठेगा। अब ये गर्मी में किबला की बुनियाद रखने कि तब ना दो मौसम लिहाजा किबला ये हो जाएगा। अब ये और ये आपस में इख्तिलाफ करेंगे। इसलिए पुराने मिस्त्री क्या किया करते, मैं पुरानी मस्जिद को देखो, पुरानी मस्जिद का किबला जहां की तरफ है वही सही हो जाएगा। क्यों? वो तकलीद, वो इत्तिबा। सहाबाए किराम पूरी दुनिया के अंदर फैल गए थे और जहां जहां पर सहाबाए किराम पहुंचे वहां पर उन्होंने मस्जिद की बुनियाद रखी। मुसलमान जहां पर पहुंचता है वहां पर सबसे पहले वो दो चीजें पहले तलाश करता है। ये खसलत छह हुई अल्हम्दुलिल्लाह जम्मू कश्मीर के मुसलमान में छह हुई शायर नहीं चल जहां कहीं कॉलोनी बनेगी सबसे पहले देखेंगे यहाँ मस्जिद है या नहीं है। और बहुत सारे मुसलमान जब दूसरी जगह जमीन खरीदते हैं सबसे पहले देखते हैं यहाँ मस्जिद है या नहीं है, बाकी चीजें वो बाद में देखते हैं। हमारा तो मंबा असल तो मस्जिद है। और दूसरी चीज देखते हैं कब्रिस्तान पिछवाना, इसलिए कि मौत का भरोसा कोई नहीं, इबादत करनी है। इबादत करने के लिए चाहिए मस्जिद और मरने के लिए चाहिए कब्रिस्तान। ये दोनों चीजें पहले लोग तलाश करते। तो सहाबाए किराम आए, जहां पर पहुंचे वहां पर उन्होंने मस्जिद की बुनियाद रखी और वो हमसे ज्यादा मुहक्किक भी थे, हमसे ज्यादा मुअल्लिम भी थे और सबसे अच्छे दाई भी थे। सारे सिफात उनके अंदर मौजूद थे। उन्होंने अपनी तहकीक के मुताबिक जहां पर मस्जिदों की बुनियाद रखी है, चाहे समंदर के आर हो चाहे समंदर के पार हो, दोनों जगह पर उन्हें मस्जिदों की बुनियाद रखी और किबले की निशानदही करके। लिहाजा किबले के मामले में हर जगह पर शोर नहीं उठाना चाहिए। कुछ लोग आते हैं इमाम के साथ उलझेंगे, कमेटी वालों के साथ उलझेंगे, महल्ले वालों के साथ उलझेंगे, आएंगे हिंदुस्तान के किनारे से और जम्मू कश्मीर के लोगों को परेशान करेंगे। जिन लोगों ने जम्मू में किबले को बदल दिया था वो यहाँ के नहीं थे, वो हिंदुस्तान के किनारे से आए हुए थे और यहाँ कर सारे लोगों को उलझन में डाल दिया था। इसलिए ऐसी हरकत हरगिज नहीं करना चाहिए। उससे नमाज खत्म हो जाती है, उससे जगह खत्म हो जाती है। जिस मस्जिद में 200 लोग आते थे वहां तो 100 लोग आने लगे, इसलिए कि जगह सारी की सारी टेढ़ी हो गई। कुरान ने कहा फवल्ली वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम की जानिब, ऐने काबा ना, ऐने मस्जिद हराम ना, बस रुख करो उसकी जानिब। अब मैं और आप सफर में हैं, मालूम नहीं है कि किबला किस जानिब है। सिंपल सा, कोई मुसलमान हो, गैर मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई, जो मर्जी हो, हम उससे इतनी बात मालूम करेंगे सूरज निकलता किधर से, वो कहेगा इधर से, डूबता किधर है, इधर है, बस अल्लाह अकबर। इसलिए कि सूरज के निकलने और डूबने में कोई गलत बयानी से काम नहीं लेगा, वो सिंपल सी बात लेगा, इधर से नहीं, पूरब इधर है, पश्चिम इधर है, बस यहाँ की तरफ अल्लाह अकबर करके नमाज पढ़ लो। लेकिन फर्ज कर लो हम ट्रेन में सफर कर रहे हैं और जम्मू से दिल्ली जा रहे हैं। जम्मू में जब हम ट्रेन में बैठे तो जम्मू स्टेशन पर ट्रेन इस तरफ लगती है और प्लेटफार्म पर जब हम नमाज पढ़ते हैं तो जिस तरफ से प्लेटफार्म की तरफ चढ़ते हैं उस तरफ रुख करके हम नमाज पढ़ते हैं। अब आगे चल गए, मगरिब के फौरन बाद हमने नमाज पढ़ी, इशा की नमाज का वक्त आ गया। आगे चलकर ट्रेन में कोई भी नहीं है बताने वाला कि रुख किधर को है। अब ये बंदा सोचेगा जब मैं ट्रेन में चढ़ा था तो मैंने ऐसे नमाज पढ़ी थी, वहाँ से जब निकले तो सीधा जा रहे थे, फिर मुझे लगा पठानकोट में बिल्कुल ट्रेन बिल्कुल रिवर्स हो गई, उल्टी चलने लगी, फिर वहाँ से लगता है अब रुख इधर नहीं होगा, अब रुख इधर को होगा। इसने गौर व फिक्र कर लिया, इसको अरबी ज़बान में कहेंगे तहर्री, गौर व फिक्र कर लेना। गौर व फिक्र करने के बाद, पूछताछ के बाद, अब इसने एक जगह मुतय्यन कर लिया, एक रुख मुतय्यन कर लिया, जाए नमाज बिठाई, अल्लाह अकबर, इसने नमाज पढ़ी। अब नमाज पढ़ ली, बस इतने में ट्रेन रुक गई,
एक बंदा वहाँ चढ़ा सलवार कमीज टोपी के साथ, कहले अच्छा नमाज पढ़ रहे थे, ओ सॉरी आपने जो नमाज पढ़ी ना आपने इधर की तरफ पढ़ी, हालांकि किबला इधर की तरफ था, लिहाजा आप नमाज इधर की तरफ पढ़ो। ये जो नमाज पढ़ने वाला कहेगा मुझे इधर की तरफ नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैंने इधर की तरफ नमाज पढ़ ली, मेरी नमाज हो गई। लेकिन यहाँ पर शर्त है पहले मालूमात की हो और गौर फिक्र किया हो, उसके बाद अगर किबला इधर था, नमाज पढ़ी इधर के लिए, नमाज के बाद मालूम हो गया तो नमाज इसकी हो गई। लेकिन दौराने नमाज ही अगर मालूम हो जाए और आने वाले ने इसको मोड़ दिया इधर की तरफ, तो इसको चुपचाप के मुड़ना चाहिए, इसको ख्याल करना चाहिए मैंने तहर्री की है, ये आने वाले को किबला मालूम है, लिहाजा मुझे इधर नहीं इधर की तरफ नमाज पढ़नी चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं वहैसुमा कुंतुम फवल्लू वुजूहकुम शत्रा, सिर्फ काबा वालों या मस्जिद हराम के आसपास में रहने वालों या हिजाज वालों, सिर्फ तुम्हारा ही किबला ये नहीं है, वहैसुमा कुंतुम फवल्लू वुजूहकुम शत्रा, तुम जहाँ कहीं हो, जम्मू में हो, कश्मीर में हो, हिंदुस्तान में हो, पाकिस्तान में हो, बांग्लादेश में हो, चीन में हो, अरब, जहाँ तुम कहीं हो और काबा और मस्जिद हराम तुम्हारे सामने नहीं है, तो मस्जिद हराम की तरफ रुख कर लो, तुम्हारी नमाज सही हो जाएगी। इसमें अगर ऊंच नीच हो जाएगी अल्लाह उसको माफ कर लेंगे। असल में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बंदों का इम्तिहान लेना है कि मेरे बंदे कितना मेरे इम्तिहान में पास हो जाते हैं, वरना ऐने काबा, हम काबा की इबादत नहीं करते हैं, हम मस्जिद हराम को सजदा नहीं करते, सजदा हम करते हैं अल्लाह को। वो एक बंदा था ना, वो फंस गया एक जगह पर और देखा कि वहां पर क्या हो रहा, उसने सोचा अंदर कोई माल बंट रहा है, शायद जो रफी दीवान अंदर, तो वो जा रहा था अंदर, अंदर देखा तो वहां तो मंजर ही कुछ और था, वहां तो कुछ और रखा था और सारे लोग माथा टेकते थे, वो न 8 का न खाट का न 360 का, वो कुछ भी नहीं पड़ता था। उसने सोचा ओहो ये तो गड़बड़ हो गई, मैं तो मुसलमान हूँ और मुसलमान को किसी और के सामने माथा टेकने की इजाजत नहीं है। वो खुद बाद में कहता है मैंने दिल ही दिल में कहा बारी ताला मैं सिर्फ आपको सजदा करता हूँ, आपके अलावा किसी कंकर और शंकर को मैं सजदा नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं यहाँ फंस गया हूँ, अगर सजदा न करूँगा तो मेरी ठीक ठाक धुलाई हो जाएगी और अगर सजदा करूँगा तो मेरा ईमान जाएगा, लिहाजा बारी तरह मैं इसको सजदा नहीं कर रहा हूँ, मैं सजदा कर रहा हूँ आपको। अल्लाह अकबर, दिल ही दिल में अल्लाह अकबर क्या कर सजदा किया। ऐसे जब ईमान थोड़ा बहुत भी अंदर होता है ना तो फिर इंसान को शिरक नहीं करने देता, लेकिन अगर अंदर ईमान खोखला हो चुका है फिर जहाँ जाएगा गंगा जाए गंगा राम, जमुना जाएगा जमुना राम, वो जहाँ भी जाएगा वहीं का रह जाएगा। लेकिन मेरे और आपके लिए ऐसा करने की सख्त ममानियत आ गई है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं आपने इन लोगों की खातिर ये किया था वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, जो कुछ करते हो तुम अल्लाह उससे गाफिल नहीं है। ये यहूदी आपको जो ताने दे रहे हैं अल्लाह उससे गाफिल नहीं, अल्लाह जानते हैं। लेकिन सुनो या नबी अल्लाह, वलइन अतैतल्लज़ीना ऊतुल किताब बिकुल्लि आयतिन मा तबिउ क़िबलतक, अगर आप इन यहूदियों को हर तरह के मौजिज़ात दिखाओगे, हर तरह की निशानियां दिखाओगे, मा तबिउ क़िबलतक, ये आपका साथ देने वाले नहीं है, ये आपके किबले की इत्तिबा करने वाले नहीं है। चाहे आप इनके साथ कितनी दोस्ती बना लो, चाहे आप इनके साथ कितने मुआहदे कर लो, ये आपका साथ देने वाले नहीं है। 1450 साल पहले अल्लाह ने कहा यहूदी ये तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते हैं, लेकिन मानने वाला कौन होगा? जिसके दिल में ईमान कामिल होगा, हरगिज़ नहीं मानेगा, और जिसके दिल में ईमान फुसफुसा होगा वो पलट जाएगा। वमा अंता बिताबिअल क़िबलतहुम, और न आप उनके किबले की इत्तिबा कर लेना। ये वही है, कुछ तुम मान लो कुछ हम मान लेंगे। अमन चाहते हैं उनके दीन की इत्तिबा करके। देखिए कंप्रोमाइज़ कर लेना, माशरती ज़िंदगी में चलना, माशरती ज़िंदगी का निभाव कर लेना, इसमें दीन रोकता नहीं है। लेकिन दीन के मामले में कोई हमसे कंप्रोमाइज़ करना चाहेगा इसकी बिल्कुल इजाज़त नहीं है। दीन के इतने से मामले के अंदर भी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं। इसलिए कुरान कहता है
वमा अंत बिताबिउल क़िबलतहुम, और आप उनके क़िबले की इत्तिबा मत कीजिए। अगली आयत और ज़्यादा सख्त है, क्या है? वमा बअदुहुम बिताबिउल क़िबलत बअद, ये जो आपस में यहूदी और ईसाई है, यहूदियों का क़िबला था मगरिब की जानिब और ईसाइयों का क़िबला था मशरिक की जानिब। अल्लाह ने फरमाया ये जो दोनों मिलकर आपकी मुखालफत करते हैं ना, इन दोनों को भी आपस में इख्तिलाफ है, इनको आपस में भी इत्तिहाद नहीं है, लेकिन सिर्फ आपको परेशान करने के लिए ज़ाहिर में दिखाते हैं हमारा बड़ा इत्तिहाद है। वमा हुम बअदुहुम बिताबिउल क़िबलत बअद वलइन इत्तबअत अहवाअहुम मिन बअदि मा जाअका मिनल इल्म इन्नका इदल लमिनज़ ज़ालिमीन। एक धमकी है, लेकिन खिताब किया हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, क्या? कि अगर आप इत्तिबा करोगे इन यहूदियों और ईसाइयों की ख्वाहिशात की, इसके बाद कि आपके पास इल्म आ गया है, तो सुन लो, इन्नका इदल लमिनज़ ज़ालिमीन, तो सुन लो, खबरदार सुन लो, तब आप जालिमों में से हो जाएंगे। तफसीर मजहरी ने यहाँ पर इल्मी एतबार से 11 नुक्ते बयान किए हैं और 11 नुक्तों को बयान करके ये कहा कि मुसलमानों के लिए हरगिज इजाजत नहीं है कि यहूदियों और ईसाइयों की किसी मामले में इत्तिबा करेंगे। पहली बात अल्लाह ने कही, बोला इनित्तबअत अहवाअहुम, और अगर आप उनके ख्वाहिशात की इत्तिबा करोगे, क्या ख्याल है मेरा और आपका? क्या अलायाज़ु बिल्लाह, अलायाज़ु बिल्लाह, अलायाज़ु बिल्लाह, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के अम्र को छोड़कर यहूदियों और ईसाइयों की किसी बात को मानते? हरगिज़ नहीं, यह हो ही नहीं सकता है और यह कोई सोच भी नहीं सकता है। इसलिए कि अल्लाह ने बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़्ता रिसालता, आपका काम है पहुंचाना और आप इसमें कोताही नहीं करोगे। वला इन इत्तबअत अहवाअहुम, अगर आपने उनकी इत्तिबा की, दीन पर चलने के लिए अपने दीन की मालूमात होना जरूरी है, उसके साथ यहूदियों का इसमें तर्ज अमल क्या है वो जानना भी जरूरी है। बाज़ लोगों का ख्याल है पनुन पता सुन यहूदी इमारती तिकर ना, क्यों? उसकी मैं एक मिसाल देता हूँ। यह मेरे सर पर इमामा है, यह इमामा पहनना हमारे यहाँ हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दायमी सुन्नत है, आपने इसको हमेशा पहना है। और इमामा यहूदी भी डालते हैं, यहूदी भी इमामा डालते हैं, हम भी इमामा डालते हैं। यहूदियों के यहाँ भी यह इबादत है, हमारे यहाँ भी यह इबादत है। अब ये कि बंदा कहेगा बस हमें इमामा डालना है, यहूदी कैसे डालते हैं हमें उसकी ज़रूरत नहीं, ज़रूरत है, मालूम होना चाहिए। अगर मालूम नहीं होगा, ये इमामा जिस इमामे को बंदा इबादत की नीयत से डालता है, सुन्नत समझकर डालता है, यही इबादत और यही सुन्नत इसके लिए गुनाह का सबब बन सकता है। क्यों? हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम भी इमामा लगाते हो, यहूदी भी इमामा लगाते हैं, लेकिन तुम इस इमामे के अंदर से टोपी पहन लिया करो। यहूदी चूंकि इमामे के अंदर टोपी नहीं लगाते, लिहाजा उनकी इस मामले में मुखालफत करो। पुराने ज़माने के अंदर ये बुजुर्ग है इसमें तुम्हें साफ डांडा, वो साफा बांधते थे तो वो साफे के अंदर से बहुत सारे टोपी नहीं डालते थे, वो साफा लगाते थे सुन्नत समझकर, लेकिन उनको इल्म ही नहीं था कि इसके अंदर टोपी डालनी चाहिए या नहीं डालनी चाहिए। लाइल्मी की वजह से इत्तिबा उधर होती थी। दूसरी बात बाज कौमें इमामा तो डालने लगी, बाज टोपी भी ना डालने लगे, बाज नहीं, लेकिन ये जो पीछे से शिमला होता है, ये जो कपड़ा निकला हुआ होता है, एक हाथ, ये एक हाथ कपड़ा बाहर की तरफ निकालना, इमामा गोल पहनना, अंदर से टोपी लगाना, यह हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इमामा लगाया, उसके अंदर टोपी लगाई और उसके पीछे यह शिमला जो लोट आसन, यह लोट भी निकाला है, आपने भी पहना। ऐसा ही हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी ऐसा इमामा पहना, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी ऐसा इमामा पहना, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी ऐसा इमामा पहना और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी ऐसा ही इमामा पहना। इमामा भी था, अंदर से टोपी भी थी और पीछे से शिमला भी था।
اب بندہ یہ کہے گا ناز امام چھو گنڈن ٹویب ایسنس یا میسنس فرقہ چھو نے کہتی پیاور یا ایسے کہے گا ناز امام چھو گنڈن پیچھے سے شملہ ہو یا نہ ہو فرقہ چھو نے کہتی پیاور نہیں امامہ ہو اندر سے ٹوپی ہو شملہ نکلا ہوا ہو اور امامہ کتنا ہونا چاہیے یہ بھی حدیث سے ثابت ہے امامہ کیسا ہونا چاہیے یہ بھی حدیث سے ثابت ہے لہذا اگر بندے کو اگر مسلمان کو اس کا مد مقابل اپوزٹ معلوم نہیں ہوگا تو خطا کر جائے گا اس لیے دین کے معاملے میں اپنی معلومات بھی ہونی چاہیے اور دین کے دشمنوں کی بھی معلومات ہونی چاہیے ورنہ بندہ تو کرے گا دین سمجھ کر لیکن حقیقت میں وہ غیروں کی اتباع ہو رہی ہوگی اس لیے یہودیوں کی بعض باتیں جاننا بھی ضروری ہے اللہ رب العزت نے سختی سے منع کیا ہے 11 نکات بیان کیے ہیں اور اس کے آگے کیا حکم ہے وہ انشاءاللہ آئندہ آئے گا اللہ پاک مجھے اور آپ کو اپنی ساری زندگی قرآن اور سنت کے مطابق گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین جتنے دیر میں یہ اعلان ہو جائیں گے ساتھی مسجد کے چندے کے سلسلے میں جلدی سے کھڑے ہو جائے 100 روپے کا جو چندہ کرتے ہیں اس کے لیے کھڑے ہو جائے